दोस्तों, अगर आप भी शब बारात की नफल नमाज का तरीका सीखना चाहते हैं तो अल्लाह के वास्ते इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह शाबान की 15वीं शब को शब बारात मनाई जाती है। शब बारात बहुत ही अफजल रात है। शब बारात की पूरी रात इबादत में गुजारी जाती है और इस रात में जो भी आने वाला साल होता है उसकी पूरी डिटेल लोहे महफूज पर लिख दी जाती है। शब बारात में हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करके अल्लाह से हमारे गुनाहों की माफ़ी मांगनी चाहिए और अल्लाह अज़्ज़ व जल से रो रो कर दुआ मांगनी चाहिए। बेशक वही है रिज़्क देने वाला, ज़िंदगी और मौत देने वाला और सभी की सुनने वाला। देखिए दोस्तों, शब बारात में कोशिश कीजिए कि 6 रकात नमाज नफल मगरिब के बाद पढ़ ले। बाकी नमाज तो ईशा के बाद आपको पढ़नी ही है। सबसे पहले मगरिब और ईशा की नमाज के बाद पढ़ने वाली नफल नमाजों का तरीका हम आपको बताएंगे। तो बात करते हैं मगरिब के बाद में पढ़ी जाने वाली 6 रकात नमाज का तरीका। सबसे पहले आप मगरिब नमाज मुकम्मल तौर पर अदा कर ले। मगरिब की नमाज मस्जिद में अदा हो या घर पर, कोई ज़रूरी नहीं है। नमाज हो जाने के बाद में 6 रकात नमाज 2-2 रकात की नीयत से अदा करें। पहली 2 रकात नमाज शुरू करने से पहले ये दुआ कीजिए, या अल्लाह इन 2 रकातों की बरकत से मेरी उम्र में बरकत अता फरमा। शब बारात की 2 रकात नमाज नफिल की नीयत इस तरह से करनी है। नीयत की मैंने 2 रकात नमाज शब बारात की नफल नमाज वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर कहकर अपने हाथ कानों तक उठाकर बांध ले। उसके बाद में सना पढ़े, औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़े, सूरह फातिहा एक बार पढ़े और कोई भी एक सूरत पढ़ ले। उसके बाद में रुकू और सजदे आम नमाज की तरह करके दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाए। दूसरी रकात में सूरह फातिहा एक मरतबा पढ़े, उसके बाद में कोई भी एक सूरत पढ़े, रुकू और सजदे आम नमाज की तरह करके कायदे में बैठ जाए। कायदे में अतैयात, दुरूद इब्राहिमी और दुआए माशूरा पढ़कर सलाम फेर ले। नमाज मुकम्मल हो जाने के बाद 21 मरतबा सूरह इखलास और 1 मरतबा सूरह यासीन की तिलावत कर लें। अगर आप 2 जने साथ में पढ़ रहे हैं तो 21 मरतबा सूरह इखलास और सूरह यासीन 1 मरतबा कोई भी पढ़ ले और दूसरा उसे खामोशी के साथ सुन ले, आवाज़ बिल्कुल न करे। इसके बाद इंशाअल्लाह ताला शब बारात में सवाब का अंबार लग जाएगा। इसके बाद बारी आती है शब बारात की दूसरी 2 रकात नफिल की। इस नमाज से पहले अल्लाह ताला से दुआ करे, या अल्लाह इन 2 रकातों की बरकत से बलाओं से मेरी हिफाजत फरमा। नियत इस तरह से करे, नियत की मैंने 2 रकात नमाज शब बारात की नफिल ख़ास वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर कहकर अपने हाथ कानों तक उठाकर बांध ले। उसके बाद में ये 2 रकात नमाज उसी तरह से पढ़े जैसे पिछली 2 रकात नमाज आपने अदा की थी, बिल्कुल उसी तरह से, यानी कि सूरह फातिहा के बाद में कोई भी एक सूरत पढ़ ले। और नमाज मुकम्मल हो जाने के बाद आप वापस से 21 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें और सूरह यासीन की तिलावत 1 मरतबा करें। इसके बाद बारी आती है तीसरी 2 रकात नमाज की। शुरू करने से पहले ये दुआ करे, या अल्लाह इन 2 रकातों की बरकत से मुझे सिर्फ अपना मोहताज ही रखना और गैरों की मोहताजी से बचाना। इसके बाद पूरी की पूरी 2 रकात नमाज बाकी की जो 2 रकात आपने पढ़ी थी उसी तरह से अदा करनी है। सलाम फेरने के बाद 21 मरतबा सूरह इखलास और 1 मरतबा सूरह यासीन की तिलावत करनी है। इस तरह से आपकी मगरिब की नमाजें तो मुकम्मल हो गई। अब बारी आती है ईशा की। ईशा की नमाज आप मुकम्मल तौर पर अदा कर ले। उसके बाद में गुस्ल कर ले। अगर गुस्ल न कर पाएँ तो कोई बात नहीं, लेकिन कोशिश करें कि गुस्ल जरूर कर ले। फिर 2 रकात नमाज इस तरह से पढ़े, तहियतुल वज़ू की। नियत की मैंने 2 रकात नमाज तहियतुल वज़ू की नफल नमाज ख़ास वास्ते अल्लाह ताला के वक्त मौजूदा रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर नियत करके अल्लाह अकबर कहकर अपने हाथ कानों तक उठाकर बांध ले। उसके बाद में सना पढ़े, औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़े, सूरह फातिहा 1 मरतबा पढ़े, आयतल कुर्सी 1 मरतबा पढ़े, कुल हुवल्लाह शरीफ 3 मरतबा पढ़े, रुकू और सजदे आम नमाज की तरह करे और दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाए। दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद आयतल कुर्सी 1 मरतबा पढ़े और कुल हुवल्लाह शरीफ 3 मरतबा पढ़े और दूसरी रकात के भी रुकू सजदे मुकम्मल करके कायदे में बैठ जाए। अतैयात पढ़े, दुरूद इब्राहिमी पढ़े, दुआए माशूरा पढ़कर सलाम फेर कर नमाज मुकम्मल कर ले। ये हो गई तहियतुल वज़ू की 2 रकात नमाज। अब बारी आती है 12 रकात नमाज नफल शब बारात की। यह नमाज आपको इस तरह से पढ़नी है कि 4-4 रकात की आपको नियत बांधनी है। पहली 4 रकात इस तरह से पढ़े, नियत की मैंने 4 रकात नमाज शब बारात की नफल खास
واسطے اللہ تعالیٰ کے رخ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کر اپنے ہاتھ کانوں تک اٹھا کر باندھ لے۔ اس کے بعد میں ثنا پڑھے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھے، سورہ فاتحہ ایک مرتبہ پڑھے، اور اس کے بعد میں قل هو اللہ احد کی سورہ آپ کو 10 مرتبہ پڑھنی ہے۔ رکوع اور سجدے عام نماز کی طرح مکمل کر کے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائے۔ دوسری رکعت میں بھی آپ کو سورہ فاتحہ ایک مرتبہ پڑھنی ہے اور قل هو اللہ شریف 10 مرتبہ پڑھنی ہے، اور رکوع اور سجدے عام نماز کی طرح کرنے ہیں، اور قاعدے میں بیٹھ جانا ہے۔ قاعدے میں اتحیات پڑھے، درود ابراہیمی پڑھے، اور دعائے معشورہ پڑھ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائے۔ تیسری اور چوتھی رکعت بالکل اسی طرح سے کرے۔ سورہ فاتحہ کے بعد میں قل هو اللہ شریف 10 مرتبہ پڑھے، اور چوتھی رکعت کے بعد میں قاعدے میں بیٹھ کر اتحیات پڑھے، درود ابراہیمی پڑھے، دعائے معشورہ پڑھ کر سلام پھیر کر اپنی نماز مکمل کر لے۔ یہ ہوئی 4 رکعت نماز مکمل۔ اسی طرح سے آپ کو بچی ہوئی 8 رکعت بھی 4 رکعت کر کے مکمل کر لینی ہے۔ ہر رکعت میں 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے الحمدو کے بعد میں۔ اس طرح سے آپ کی نماز مکمل ہو جائے گی۔ نماز سے فارغ ہو کر تیسرا کلمہ آپ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، جو کہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ اس کے بعد میں چوتھا کلمہ بھی آپ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، اور 10 مرتبہ آپ کو درود ابراہیمی پڑھنی ہے، جو کہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہے۔ اس کے بعد میں آپ 8 رکعت نماز نفل 2 سلام یعنی کہ 4 رکعت کی نیت سے اس طرح سے پڑھے کہ نیت اس طرح سے ہوں گی۔ نیت کی میں نے 4 رکعت نماز نفل شب برات کی خاص واسطے اللہ تعالیٰ کے وقت موجودہ رخ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کر اپنے ہاتھ کانوں تک اٹھا کر باندھ لے۔ ثنا پڑھے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھے، سورہ فاتحہ ایک مرتبہ پڑھے، اور انا انزلناہ ایک مرتبہ پڑھے، اور قل هو اللہ شریف 25 مرتبہ پڑھے۔ رکوع اور سجدے عام نماز کی طرح کرے۔ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائے۔ دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ ایک مرتبہ پڑھے، انا انزلنا بھی ایک مرتبہ پڑھے، اور قل هو اللہ شریف 25 مرتبہ پڑھے۔ دوسری رکعت کے بھی رکوع سجدے مکمل کر کے قاعدے میں بیٹھ جائے۔ قاعدے میں اتحیات پڑھے، درود ابراہیمی پڑھے، اور دعائے معشورہ پڑھ کر اگلی تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائے۔ تیسری اور چوتھی رکعت میں بھی آپ کو سورہ فاتحہ ایک مرتبہ پڑھنی ہے، انا انزلنا ایک مرتبہ پڑھنی ہے، قل هو اللہ شریف 25 مرتبہ پڑھنی ہے، اور چوتھی رکعت کے رکوع سجدے مکمل کر کے قاعدے میں بیٹھ کر اتحیات پڑھے، درود ابراہیمی پڑھے، دعائے معشورہ پڑھ کر سلام پھیر کر نماز مکمل کر لیں۔ یہ ہوئی 4 رکعت نماز مکمل۔ باقی کی 4 رکعت بھی بالکل اسی طرح سے ادا کر لینی ہے، اور آپ کی 8 رکعت نماز مکمل ہو جاتی ہے۔ اب باری آتی ہے آپ کو آخر میں 100 رکعت نماز نفل آپ کو پڑھنی ہے 2 رکعت کی نیت سے۔ 100 رکعت آپ کو پڑھنی ہے، 50 بار نیت باندھنی ہے، 50 بار سلام پھیرنی ہے، یعنی کہ 2 رکعت کی نیت کرنی ہے۔ نیت اس طرح سے کرنی ہے، نیت کی میں نے 2 رکعت نماز نفل شب برات کی واسطے اللہ تعالیٰ کے رخ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کر اپنے ہاتھ کانوں تک اٹھا کر باندھ لے۔ اس کے بعد میں ثنا پڑھے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھے، سورہ فاتحہ ایک مرتبہ پڑھے، اور اس کے بعد میں کوئی بھی ایک سورت پڑھ لے جو بھی آپ کو یاد ہو۔ رکوع اور سجدے عام نماز کی طرح مکمل کر کے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائے۔ دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ ایک مرتبہ پڑھے، کوئی بھی ایک سورت پڑھے، رکوع اور سجدے مکمل کرے، قاعدے میں بیٹھ جائیں، قاعدے میں اتحیات پڑھے، درود ابراہیمی پڑھے، اور دعائے معشورہ پڑھ کر سلام پھیر لے، اور اپنی نماز کو مکمل کر لیں۔ نماز مکمل ہو جانے کے بعد آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو کر گڑ گڑا کر التجا کرے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ جب آپ یہ نماز پڑھ لیں گے تو حدیث شریف میں آیا ہے کہ جو شخص اس رات میں 100 رکعت نماز نفل ادا کرے گا تو اللہ تعالیٰ 100 فرشتے اس کے لیے مقرر فرما دے گا۔ ان میں سے 30 فرشتے اس کو جنت کی خوشخبری سناتے رہیں گے، 30 فرشتے جہنم میں بے خوفی کی بشارت دیتے رہیں گے، 30 فرشتے بلا و آفت کو دفع کرتے رہیں گے، اور 10 فرشتے اس شخص کو شیطان کے فتنوں سے محفوظ رکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ شب برات میں زیادہ سے زیادہ عبادت کیجیے۔ موبائل تو ہم روز چلاتے ہیں، ٹی وی تو ہم روز دیکھتے ہیں، ایک رات عبادت کر کے گزاریے، پھر دیکھیے دل کو کتنا سکون ملتا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو، اگر آپ نے کچھ سیکھا ہو تو دوسروں کو بھی سکھائیے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ، انسٹاگرام پہ، ہر جگہ، ہر انسان کے، ہر مسلمان کے موبائل میں، چاہے مرد ہو یا عورت، یہ ویڈیو ان کے موبائل کے اندر پہنچانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ یہ ہم آپ کو ذمہ داری دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو
یہ نماز پڑھنا نصیب فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیجیے گا، کیا پتہ کہ اس کی زبان سے نکلا ہوا آمین اللہ پاک کی بارگاہ میں کب قبول ہو جائے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھنا۔